लैलतुल कद्र है, शब अज़ा है। मुझे पता है इसके बाद कायनात की अजीम तरीन इबादत होनी है। जिस तरह मेरी खिताबत में आप फदाइल सुनते हैं ना, मैंने इंग्लैंड में जाके ये लफ्ज़ कहा था अपने भाई, अभी आप मैं उनका नाम बताता हूँ, आप जाकर उनसे पूछ सकते हैं। मैंने कहा मुझे पाकिस्तान बारे में पढ़ते हैं, पाकिस्तान के बाहर भी पढ़ते हैं, इंग्लैंड में मैंने कहा मुझे एक आदत जो है ना वो बड़ी पसंद है फैसलाबाद की। मैंने कहा कौन सी? मैंने कहा जब मसाइब आता है ना तो एक बड़ा सा बुजुर्ग उठता है, वो कहता है यार बैठ जाओ, तो जैसे भी होना वो करीब करीब वो सारे बैठ जाते हैं। कोई मसाइब का वखरा अकीदा और वखरी कदर है फैसलाबाद को। मौला तो सलामत है कि ये कुछ भाई मेरे भाई जो मजबूर हैं, अगर वो किसी वजह से नहीं भी बैठ सकते तो उनका मसला नहीं, बाकी तकरीबन सारे बैठ के जी बिस्मिल्लाह। भाई मेरे तो देखना है आपने, मैं हाँ देखा ना मौला आपको सामने, अगर मुमकिन है, अगर मुमकिन हो तो आप बैठ जाइए। मैक्सिमम 4 या 5 मिनट की नौकरी है मेरी, मैं आपको सलाम करके जा रहा हूँ। मेरे अजीज़ों, मेरे भाइयों, कैमरे के जरिए माइक पे मोड़ आके मैं आपके वसीले से अपनी बहनों तक एक पैगाम पहुँचाऊँ जो यहाँ बैठ के पर्दे में सुन रही हैं या अपने घरों में सुन रही हैं। उनको पैगाम है, मेरी माओ, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, पैगाम ये है कि ये जितने मर्द हैं ना ये सारी रात पुरसा पेश करेंगे। मेहरबानी करके कोशिश करना आप भी पूरी रात जागना, क्योंकि ये पूरी रात ज़ैनब सोई नहीं है। मैं बिस्मिल्लाह कर रहा, ये वो रात है, निसार शाह जी बिस्मिल्लाह करा, वो शिया नहीं है जिसकी हाई नहीं निकली। मैं बिस्मिल्लाह करा, जैसे भी आपने फजाइल सुना, मैंने कुछ नहीं कहा, मसाइब में बेगौरी नहीं करनी, कोई बंदा अमीर बनना सुन, ये बिस्मिल्लाह करा, क्योंकि जिसका आज जनाजा है वो सबसे बड़ा अमीर है। मैं 3-4 जगह मैं तबूत बरामद करवा के आऊँ, मैंने ये फिक्रा नहीं कहा, रिकॉर्डिंग देख लीजिए, आपके लिए कह रहा हूँ केड़ा फिक्रा, क्योंकि आप काबिल हैं, आप इस लायक हैं कि मैं फिक्रा कहूँ। कौन सा? सारे हाई करो, मैं कह रहा हूँ क्यों? इसलिए वजह इसलिए कि पूरा साल फूफी कहती है भतीजी से, सकीना तेरी यतीमी के बड़े अरमान हैं, और ये वो रात है जब भतीजी कहती है फूफी अम्मा ईद के तेरे यतीमी के बड़े अरमान। बिस्मिल्लाह, अगले साल यहाँ बैठ के वो रहेगा जो रहेगा, वो पढ़ेगा जो रहेगा। इसलिए कोशिश कीजिए आखिरी अपना फुर्सत समझ के सब भाइयों ने इबादत में शामिल होना है। मेरे भाइयों, ये जो 40 हिजरी का रमजान है ना, 40 हिजरी का जो मेरे मौला का आखिरी है, ये नहीं है कि 15 के बाद ना, अव्वल रमजान से मेरे मौला ने ऐसी गुफ्तगू शुरू फरमाई कि लोगों को अंदाजा हो गया कि ये अली का आखिरी है। मुझे फख्र है फैसलाबाद की समात पे, मुझे मान है, मेरा मान ना टूटे। मेरा जी चाहता है कि मैं सिर्फ अरबी पढ़ के ना आपकी हाय सुनूं, और आपको अली बादशाह की बेगुनाह शहादत की कसम है, आपने भी हाय तब करनी अगर आपको समझ आए तो। एक बंदा करीब से गुजरा, तनहा बैठ के अली रो रहे थे। मैं पहले अरबी पढ़ूंगा, अरबी पढ़ के चेक करूंगा कि कितने करीब है मेरे। वो आके कहता है या अली आप रो रहे हैं इसलिए कि आखिरी रमजान है। अब मेरे मौला का जवाब सुनिए, फरमाया अज़अमता इन्नी अखाफु बिल मौत है, क्या तू ये समझता है कि अली मौत से डरता है? अरबी सुन के हाय करा दे, आंदा मौला फिर रोंदे क्यों? फरमाया रो इसलिए रहा हूं, इन्ना बनाती फिल गुरबा व यौमुल ईद करीबुन। मैं बिस्मिल्लाह कर फरमाया रोता इसलिए मेरी बेटियां परदेश में है और ईद करीब, जी सके जावा मौला आपका पुरसा और हाय कबूल फरमाया। आप तो बिल्कुल तैयार बैठे हैं, जी सके जावा, जी बिस्मिल्लाह करा। मेरे अजीजों, मैं बिल्कुल शार्ट पढ़ चुका, पूरा मजमून पढ़ूंगा तो कम से कम 35-40 मिनट लगते हैं। बड़ी मुफस्सल शहादत लिखी है मेरे बादशाह की। मैं बिल्कुल शार्ट करके 2-3 फिक्रे आपको हदिया करता हूँ, जैसे आपने अभी हाय की, 2 मरतबा और हाय करेंगे, मैं आपको सलाम करके चला जाऊंगा। मेरे अजीजों, क्या मेरे मौला किसको याद कर रहे हैं? अपनी बेटियों को। अच्छा, एक फिक्रा सुन लीजिए जरा, अपनी तस्हीह कर लीजिए जो मेरे नौजवान भाई हैं। आप ये सुनते हैं ना कि जब मेरे मौला जख्मी हुए थे तो आपके जहन में यह है कि शायद चारपाई पे अली को उठाया गया था। ऐसा नहीं है, ध्यान ना सुनो, ऐसा नहीं है। जब मेरे मौला को ज़रूरत लगी है ना तो उसके बाद एक बड़ा सा कंबल था, उस कंबल में तड़पते हुए अली को लटाया गया और चारों कोनों से बेटों ने पकड़ा था। मैं बता रहा हूं कि अली मौला के दिल में बेटियों का एहतराम क्या था वो बता रहा हूं। खून निकल चुका है, अली तड़प रहे हैं। जैसे मौला हसन आगे बढ़े ना तो आगे अपने घर का दरवाजा आया, मैं वो देख के आया हूं, अल्लाह आपको भी दिखाए। दरवाजे के करीब आके ना मेरे मौला अली ने ऐसे पीले चेहरे के साथ यूं पूछा, हसन दरवाजा है? जी बाबा। भाई चलो बैठा, जी बाबा। फरमाया कि ऐसा करो कि मुझे कंबल से नीचे उतारो। कहा बाबा खून इतना निकला है कि अब आप चलने की सकत नहीं है। फरमाया हसन यहाँ आए, हुसैन यहाँ आए, मुझे सहारा दो, मैं चल के जाना चाहता हूँ।
ملنگا آدمی ہے، سائنڈ کو بندہ کو نہیں دیکھنا، اونچی ہائے کرے تھے. حسن کہتا بابا اتنی کمزوری کے باوجود چلنا کیوں چاہتے ہیں؟ فرمایا میں یہ سوچتا ہوں میری زینب کیسے دیکھے گی، اس حال میں میری بیٹیاں کیسے دیکھیں گی. میری جی بسم اللہ کرا، میری بیٹیوں سے برداشت نہیں ہوگا، جتنا مرضی ہو کھائے نہ چل کے جی بسم اللہ کرا. مولا آپ کا پرسا ہائے پھول فرمائے. اچھا ایک فکر آپ سن لیا. اب ذرا مجھے مل کے بتائیے رمضان کی کون سی تاریخ، بھائی ذرا بیٹھے گی، رمضان کی کون سی تاریخ تھی جب میرے مولا کو ضربت لگی؟ 19 سارے آپ کو کون سی؟ اور 19 سے ایک دن پہلے کون سی ہوتی ہے؟ لو جی اب میں کہہ رہا تھا مولا علی نے حاکم بن کے کہا میرے بعد یتیموں کا خیال رکھنا. اور اگلا فکر علی نے سوالی بن کے، وہ پہلے میں آپ کو ذرا منظر بتا دوں بلا تشبیہ، نعوذ باللہ ہم کون ہوتے ہیں لیکن سمجھانے کے لیے. ایک آخری اول فرض سے لے کے نا آخر تک ید اللہ ہاتھوں کو جوڑا علی نے پوری مسجد کے سامنے 18 رمضان آخری خطبے میں. علی روح کو کہتا ہے پہلا فکرہ میں نے حاکم بن کے کہا تھا، اب میں سوالی بن کے کہہ رہا ہوں، اور زندگی میں کبھی قیدیوں کو پتھر نہ مارنا، اور ہر قیدی قصوروار نہیں ہوتا، کچھ بے وارث کچھ سن کے جاوا. یہ فیصلہ بازا بھائی ایسا لگتا کربلا میں پڑھ رہا جی بسم اللہ کرا. ہر قیدی قصوروار نہیں ہوتا، کوئی بے گناہ لاوارث بھی ہوتے ہیں. سن کے جاوا جی کبھی زندگی میں قیدیوں کو پتھر، جیسے آپ روئے ہیں خدا کی قسم پوری مسجد کوفہ چیخیں مارنے لگی کہ علی مولا آج کس لہجے سے کس چہرے سے بول رہے ہیں. حیدر کرار خیبر شکن علی اور مظلومی کی انتہا ایسے. اچھا جیسے آپ رو رہے ہیں نا، روتے ہوئے کوفہ والے اٹھے، روتے ہوئے گھروں کو چلے گئے. گھروں میں جاتے ہی منظر عجیب تھا. کیا؟ کوفہ کی ہر عورت کے بال کھلے ہیں، رو رو کے فیصلہ آباد والوں ان کی آنکھیں سرخ ہیں. جو بندہ چاہتا ہے کہ میں نے ماتم یوں کرنے جیسے کرنے کا حق ہے، پھر آپ کو مصائب سننا چاہیے. تو بندہ یہ روتے ہوئے مرد جا کے ان عورتوں سے پوچھتے ہیں، اپنی بہنوں سے، بیویوں سے، ماؤں سے، بیٹیوں سے کہ اے خواتین، ہم تو اس لیے رو رہے ہیں کہ آج علی باتیں ایسی کر رہے ہیں کہ ہمارا جگر پھٹا ہے. تمہیں کیا ہوا ہے؟ تم تو بشر میں نہیں تھی. اے آخنے جی جتنے کھلوتے ہو، جتنے بیٹھے ہو، ہائے ایک باری آئے. ساری بیویاں کہتی ہیں وجہ یہ ہے جب تم علی کا درس سنتے ہو نا تو ہم قرآن پڑھنے جاتی ہیں علی کی بیٹی کے گھر. اور آج علی کی بیٹی نے ایسا کام کیا ہے، ہم سب کے منہ میں نکلا یا اللہ زمین پھٹے اور ساری کوفہ والی عورتیں مر جائیں. وہ مرد کہتے ہیں کیا کیا ہے علی کی بیٹی نے؟ کہتے ہیں قرآن پڑھاتے پڑھاتے اچانک پتہ نہیں کیا خیال آیا ہے
پاک جی سب کے جاؤ حوصلہ سویا جاؤ سرنا اچانک پاک بی بی عالیہ نے قرآن کو بند کیا یوں کوسا لے کے رہی پہ رکھا اور ساری بیبیوں کہتے ہیں میرے قریب آ جاؤ ہم ساری حاجی بن کے کعبہ سمجھ کے علی کی بیٹی کے راؤنڈ بورڈ بیٹھے ایسا کام کیا سید زادی نے کہ ہماری چیخیں گئی ہوا کیا تھا کہتے اچانک بی بی نے اپنے سر سے چادر ہٹائی اپنے بال کھولے بابا علی کے سین سے مٹی اٹھا کے سر میں ڈال کے کہا کوفہ والیو مجھے اس حالت میں غور سے دیکھ لو کہیں ایسا نہ ہو کہ کل کو بازار میں پتھر مار کے کہو اسے مارو یہ باغی کی جی تھکے جی حوصلہ چاہتا جی 1 منٹ میں نہیں کرنا ہے اس کے بعد جیسے کھڑے ہوकर معلوم کیجیے گا جی چھل کے جاؤ حوصلہ مولا آپ کا تو سب ہے اب میں ایک جملہ کہہ کے ایک فکرہ شادی کا کہتا ہوں اور آپ کو سلام کرتا ہوں حوصلے کے ساتھ جملہ سننا ہے ہر بھائی ماتم بھی کرے گا اور ہائے میں شامل ہو جائے گا ابھی آپ نے اٹھنا نہیں ہے 1 منٹ کے بعد انشاءاللہ جنازہ آپ کے درمیان آ جائے گا مہربانی ابھی آپ مجھے کرنے دیجیے 1 منٹ اور کرتا ہوں میرے عزیزوں کہا مجھے یوں پہچان لو کہیں ایسا نہ ہو کہ تم کل کو کہو کہ یہ باغی کی بہن ہے آخری افطاری آخری خطبہ ہو گیا آخری ٹائم ہوتا مفصل پڑتا وہ صاحب اب ٹائم تھوڑا ہے آخری افطاری میرے مرشد نے اپنی چھوٹی بیٹی کے ہاں کی اور وہ آپ کو پتا ہے کہ نمک تھا دودھ تھا میرے مولانا نے کیا فرمایا میں جلدی کر رہا ہوں علی مولانا جب افطار کیا نا آج ذرا 2 منٹ صرف 2 منٹ ڈری دیکھیے 2 سے زیادہ نہیں ہوگا جب علی مولانا نے دیکھا نا موہن خان مولانا کہیے کہ 1 منٹ صرف جب میرے مولانا علی نے دیکھا ہے نا تو میرے مولانا علی یوں دیکھ کہتا ہے کلثوم بیٹا جی بابا فرمایا تو کچھ کہنا چاہتی ہے کہا جی بابا کیا بات ہے میرا بیٹا کہا بابا میں نے رات کو خواب ایسا دیکھا ہے میرا جگر پھٹ گیا ہے ہائے کرا دے کہا میری بیٹی کیا دیکھا کہا بابا میں نے خواب میں دیکھا ہے دین کا کعبہ گر گیا ہے بابا کوئی خون کا دریا ہے جس میں قرآن تیر رہا ہے ایک ظالم نے ایسی ضرب ماری ہے آدھا قرآن گھر چلا گیا آدھا قرآن گھر چلا گیا امام فرمایا خواب سچا ہے تعبیر فجر کو ظاہر ہوگی اگر میرے دامن وقت میں 1 منٹ ہوتا میں مفصل پڑتا لیکن ٹائم بالکل شاد ہے میں ساری شہادت چھوڑ کے آخری جملہ کہتا ہوں اس کے بعد میرے مولا علی نے حسن مولا کا بازو پکڑا سیدھا اس حجرے میں گئے جہاں حسین تھا آپ کو پتا ہے مسائب نہیں بنتا جب تک حسین کا ذکر نہ آدھا منٹ ہو گیا تو ہمیں مولا علی شہادت واسطہ ہے آدھا منٹ ہو گیا اس کے بعد نہیں پڑتا آدھا منٹ صرف مولا علی کے صدقے میں صرف آدھا منٹ مجھے دیجیے امام حسن اور علی چلے یوں مولا حسین کی نگاہ کری ایک بڑی کرنالی سلطانوں سے اچھی ہائے کرا دے تلیاں ٹیک کے اٹھ کے حسین کہتے ہیں اللہ خیر کرے تو اکٹھے امیر غریب کے دروازے پہ کیسے آ گئے جب کہنا جی صدقے جانا میری عزت آ رہے اب چونکہ میں نے روکا تھا پھر بھی آپ جنازہ آ گیا اب